आदाब, मैं हूँ शफक जाफरी और आप देख रहे हैं पहचान टीवी। पहचान टीवी का ये बड़ा खास शो है जिसका नाम है कुरान और साइंस, जिसको आपने बेइंतहा पसंद किया है और आपकी पसंदीदगी का हम सब तहे दिल से बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन इस प्रोग्राम से ज़्यादा फ़ायदा उठाने के लिए आपको हमारे चैनल पहचान टीवी को सब्सक्राइब करना होगा। हमारे सोशल मीडिया के पेजेस, पहचान टीवी का फेसबुक पेज जो है उसे भी लाइक करना होगा और हमें इंस्टाग्राम और ट्विटर पे फॉलो करना होगा। और ये वो प्रोग्राम है जो बहुत रिसर्च और बहुत तहकीक के बाद बनाए जाते हैं, तो मैं चाहूंगी कि आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि इसमें बहुत नॉलेज है और बहुत कुछ ऐसा है जो आपके जहनों के दरवाजे खोल देगा। हमारे इस प्रोग्राम के जो ख़ास मेहमान होते हैं, जो कि ख़ास तौर पर इसको इसको आपके सामने पेश करते हैं, आपके बहुत सारे सवालात के जवाब भी देते हैं और मेरे पास भी बहुत सारे सवालात आए हैं जो हम उनसे पूछेंगे। वो ख़ास शख्सियत हैं मोहम्मद अली सैयद साहब। हम आपकी मुलाकात कराते हैं फिर से एक बार मोहम्मद अली सैयद साहब से। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद अली सैयद साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं शफक आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आपने तो माशाल्लाह से इतना खूबसूरत काम किया है, इतने खूबसूरत अंदाज से आपने कुरान और साइंस का रिश्ता बताया है और वाज़ेह किया है कि लोगों की बहुत ज़्यादा पसंदीदगी ज़ाहिर हो रही है। बहुत मेरे पास जो है मैसेजेस आए हैं और लोग आपकी गुफ्तगू सुनना चाहते हैं। तो बस मैं रास्ते में नहीं आती, बल्कि एक सिलसिला जो है वो हमारा बंधा है, उसको मैं शुरू करती हूँ। मैं अ, सब जो तमाम नाजरीन का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने प्रोग्राम देखा और पसंद किया, और उनसे ये भी कहूँगा कि जो कुछ सुना उस पर मज़ीद गौर व फिक्र ज़रूर कीजिए। हाँ, गौर-व-फ़िक्र करना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, मैंने आपकी किताबों की वो सारी लिस्ट जो है, बहुत फ़रमाइश आई थी कि हमें वो लिस्ट चाहिए और बल्कि पहली बात ही हम ये यहीं से शुरू करते हैं कि वो किताबें अगर किसी को हासिल करनी हो, जैसे मेरे पास कनाडा और अमेरिका से मैसेजेस आए थे, वो लोग कैसे आपकी किताबें हासिल कर सकते हैं? वो देखिए ना, एक तो बात मैं आपसे ही बताऊँ, मेरी बेशतर किताबें अभी आउट ऑफ प्रिंट हैं, लेकिन कुछ किताबें हाँ, प्रिंटिंग में हैं। तो अच्छा, जब वो आ जाएंगी तो यहाँ जो लोकल किताबों के डिस्ट्रीब्यूटर हैं, जैसे महफूज बुक एजेंसी है, उनका हाँ, नंबर मैं उस पे दूँगा ताकि उनको फ़ोन करें तो वो डीएचएल के ज़रिए आपको किताब आपको आराम से मिल सकती है। उसमें ज़ाहिर है शिपिंग के चार्जेस शामिल होंगे किताब की कीमत के हाँ। अलावा, वो आप उनको भेज देंगे और वो आपको किताबें भेज देंगे जो भी आप चाहते हैं। अच्छा, तो अब बहुत सारे सवालात जो आए थे, उधर से भी हम थोड़ा-सा कुछ लेंगे, कुछ हम भी आपसे सवाल करेंगे कि कुरान और साइंस के मौज़ू पर आपकी 10 किताबें। आप मतलब बड़े हैरत अंगेज मौजू है ये और उसको कनेक्ट करना ये एक बहुत मुश्किल भी है। तो आपने कैसे सोचा कि इस मौजू की तरफ आऊँ और इस मौजू के ऊपर किताबें लिखूँ? कुरान और साइंस। ये एक तौफ़ीक़ इलाही होती है, और जिससे जो काम अल्लाह को लेना होता है वो उसके लिए बेशक। तमाम वसाइल और फराहम कर देता है, उस तरफ को रोशनी डाल देता है जिस तरफ उसे जाना है। तो जब मेरा तो ताल्लुक़ खैरपुर से है, और लेकिन जब मैं कराची शिफ्ट हुआ और रेडियो पाकिस्तान में मैंने पहली जॉब की अपनी, हाँ, तो मेरे एक दोस्त ने एक किताब ला के दी मुझे। उसका नाम था मुफक्किरीन इस्लाम के साइंसी नज़रियात, और ये अच्छा, मौलाना मुश्ताक हुसैन शायरी साहब की लिखी हुई किताब थी। उसमें मुश्ताक हुसैन शायरी साहब ने कुछ अहादीस जमा की थी। उसकी तफसीर नहीं थी, तफसील नहीं थी, लेकिन अच्छा, किताबों के रेफरेंसेस थे और हदीसें थी। तो हाँ, वो जब मैंने पढ़ना शुरू की तो मुझे कुछ शौक पैदा हुआ कि इस मौजू पे हम काम करें। फिर डॉक्टर कल्बे सादिक साहब इंडिया से आते थे जी, जी, और जी, वो भी अपनी तकारीर में साइंस के ऊपर बात करते थे। तो हाँ, मेरा शौक और बढ़ा, और फिर इत्तेफाक ये है कि मुझे कुछ ऐसी किताबें साइंस की मिल गई जो बुनियादी हुँ, तौर पे थी तो बच्चों के लिए। अच्छा, ये एक अलग मौजू है कि यूरोप में आप जहाँ हैं, वहाँ जो किताबें बच्चों के लिए छपती हैं वो इतनी दिलकश और खूबसूरत और आसान ज़बान में लिखी जाती हैं कि हाँ, बच्चा आसानी से उनको पढ़ सकता है। तो पढ़ मैं भी एक सकते बच्चा ही था। मैंने एक हाँ, बच्चे की तरह उस उन किताबों से बहुत फ़ायदा उठाया, और वो हाँ, किताबों की सीरियल थी, आई एम जियोस बॉडी, नहीं, हाउ बॉडी वर्क्स, हाउ हाँ, यूनिवर्स वर्क्स, हाउ हाँ, अर्थ वर्क्स, हाउ मैथमेटिक्स वर्क्स। तो हुँ, एक ये सीरियल थी और इसमें उलूम का खजाना था।
میری کم از کم مجھ جیسے کم علم کے لیے جس نے زندگی میں سائنس کبھی پڑھی ہی نہیں، نصاب میں کبھی نہیں پڑھی. کیسے مطلب صرف کتابیں پڑھ کر لکھ پائے آپ؟ یہ سائنس پڑھی نہیں ہو تو کیسے کیا آپ ہاں، نے سب؟ لیکن میں دونوں طرف نگاہ تھی میری، احادیث بھی اور قرآن کی آیات بھی. میں قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھتا ہوں، میں بغیر ترجمے کے نہیں پڑھتا قرآن کو. اسی طریقے سے علوم آل محمد کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے جس میں سائنسی موضوعات پر بات ہوئی ہے. ہم جب قرآن اور ائمہ کی بات کرتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ انہوں نے صرف یہ باتیں بتائی ہیں کہ نماز پڑھو اور روزہ رکھو اور خمس ادا کرو اور زکوٰۃ دو اور اچھے انسان بن جاؤ. تو یہ تو قرآن کے جو 6666 آیات ہیں ان میں سے یہ شاید 400 آیات ہیں ساری جن میں یہ سارا کچھ ہے. لیکن قرآن کی بیشتر آیات جو ہیں وہ اس کائنات اور اس کائنات کے جو اسرار ہیں، انسانی جسم، اس کی تخلیق، اس کے اندر جو راز قدرت کے نشانیاں ہیں، تو وہ ان کو بیان کیا گیا ہے. اب قرآن جو ہے کوئی سائنس کی کتاب نہیں ہے، ہاں، لیکن وہ آپ کو اس کے اندر سائنس بھری ہوئی ہے، یعنی اس میں سائنسی اصطلاحات تو استعمال نہیں ہوئی، لیکن قرآن نے کچھ اصول بتا دیے اور کچھ سمتیں مقرر کی کہ ان کے اوپر غور کرو. اور ہمارا المیہ یہ ہے مسلمان معاشرے کا کہ ہم قرآن کو خوب پڑھتے ہیں لیکن بالکل نہیں سمجھتے، بالکل نہیں سمجھتے، یعنی ترجمہ نہیں پڑھتے. ایک تو المیہ یہ کہ ترجمہ نہیں پڑھتے، تو اب ہم ان سے یہ کیا توقع کریں کہ وہ قرآن پہ غور و فکر بھی کریں گے. ہمیں جہنم سے ڈرایا جاتا ہے، ہمیں جنت کا لالچ دیا جاتا ہے، لیکن ہمیں سائنس کے ہمیں ایک تصور یہ دے دیا گیا ہے کہ ہماری غربت، ہماری جہالت، ہماری پسماندگی جو ہے یہ اللہ کا بنایا ہوا ایک نظام ہے اور ہمیں اس کے اوپر مطلب زیادہ شور نہیں مچانا چاہیے اور اس کو دور کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے اور آخرت میں اس کا اجر ملے گا. اب شفق آپ ذرا دیکھیں، قرآن پڑھ کے دیکھیں کہ حضرت آدم کو جب اتارا گیا تو کوئی بنجر ویران زمین پہ نہیں اتارا گیا تھا. ان کے لیے بھی کہ جنت نہیں اتارا گیا تھا ان کو، ارضی جنت، یعنی ایک تو جنت وہ ہے جو ملے گی مومنین کو بعد میں آخرت میں. ایک جنت یعنی باغ بہت شاندار ایک جنت تھی جو زمین کے اوپر قائم تھی، وہاں حضرت آدم کو اتارا گیا. تو قرآن نے کبھی ائمہ نے یہ نہیں چاہا کہ ان کے چاہنے والے غربت، بیماری، مفلسی کا شکار ہوں. یعنی کسی نے یہ نہیں کہا کہ آپ غربت کے ساتھ رہیں. امیر المومنین کی سادہ زندگی تھی، جو کی روٹی کھاتے تھے. تو ان کے ایک صحابی جو تھے وہ اچانک غائب ہو گئے، آنا بند کر دیا. تو امیر المومنین نے پوچھا اس کے بھائی سے، ان صحابی کے، کہ بھائی وہ کہاں غائب؟ انہوں نے تو بس اللہ سے لو لگا لی ہے اور بہت سادہ زندگی رہتی ہے اور پھٹے ہوئے کپڑے پہن رہے ہیں اور بس زندگی میں کیا رکھا ہے. تو مولا علی علیہ السلام نے کہا کہ اس کو بلا کے لاؤ میرے پاس. اس کو بلایا اور کہا کہ یہ تم کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا کہ آقا میں تو آپ کی تعصیح کر رہا ہوں، آپ بھی تو جو کی روٹی کھاتے ہیں پانی کے ساتھ اور سادہ کپڑے پہنتے، پیون لگے ہوئے کبھی کبھی. تو امام نے کہا کہ میری تعصیح ان معنوں میں نہ کرو، اس لیے کہ میں جو کچھ کرتا ہوں، میں جو زندگی گزارتا ہوں سادگی کے ساتھ، غربت کے ساتھ، جو خود اختیاری غربت ہے، تو یہ اس لیے گزارتا ہوں کہ امت کا غریب ترین انسان بھی جب پریشان ہو تو مجھے دیکھ کر اس کو اطمینان ہو کہ جب ہم امیر المومنین اس حالت میں زندگی گزار سکتے ہیں تو میں کیوں نہیں گزار سکتا. تو تمہیں جو اللہ نے نعمتیں دی ہیں ان کا اظہار کرو، ظاہر کرو، تکبر کیے بغیر. جو آپ کو اللہ نے نعمتیں عطا کی ہیں، اچھا لباس پہنے، اچھے کپڑے پہنے، اچھے جوتے پہنے، صاف ستھرے رہیں. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں غربت ہماری قسمت میں لکھ نہیں دی گئی ہے، ہمیں اس سے جدوجہد کرنا چاہیے اور اس کا ذریعہ جو ہمیں علم حاصل کریں اور سائنسی علوم حاصل کریں
اور سائنس کے میدان میں آگے بڑھیں۔ اچھا، یہ آپ نے پوائنٹ جو ہے بہت اچھا بتایا ہے ناظرین کے لیے، اور یہ سن کے ان کو ذرا تھوڑا سا جو ہے وہ تسلی بھی ہوگی، کیونکہ یہ ایک تصور دیا جاتا ہے کہ جو مسلمان ہے اسے اچھا کمانا بھی نہیں ہے، اچھے گھر میں بھی نہیں رہنا، اچھا لباس بھی نہیں پہننا، سادی زندگی گزارے، بالکل آدھی روٹی کھائے، غربت میں رہے۔ تو آپ یہ کہتے ہیں کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ محنت کر کے اچھا کمائیں، اچھا گھر بنائیں، اپنے وقت کی بہترین سواری میں سفر کریں۔ اس کو تھوڑا واضح کریں۔ اور ہاں دیکھیے، اسلام یہ نہیں چاہتا کہ مسلمان غربت میں اور جہالت اور بیماری اور مفلسی کے اندر زندگی گزاریں۔ یہ کہیں قرآن کی کسی آیت میں نہیں ہے اور ائمہ کی کسی حدیث میں نہیں ہے۔ ائمہ علیہ السلام نے، یہ انبیاء علیہ السلام نے جو سادہ زندگی گزاری، اس کے اپنے ہاں، اسباب ہیں۔ اس لیے ٹھیک کہ ہو وہ چاہتے ہیں کہ ان کے جو ماننے والے، چاہنے والے ہیں، وہ جب ہاں، مشکلات میں گرفتار ہوں یا غربت اور مفلسی اور بیماری سے گزرے، تو اپنے ائمہ کی زندگی اور روش کو دیکھ کر ان کو صبر آئے کہ یہ مصیبت میرے اوپر ہی نہیں آئی ہے۔ یعنی ائمہ بھی اسی سے گزرے ہیں، بلکہ ائمہ اور انبیاء تو اس سے 1000 گنا زیادہ مصیبتوں سے گزرے۔ تو بنیادی میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ہمیں علوم حاصل کرنا چاہیے، سائنسی علوم کی طرف ہم اب آگے بڑھیں، اور ایک معاشرے میں ایک عجیب و غریب ایک تصور ہے کہ سائنس جو ہاں، ہے دشمن اسلام ہے۔ بالکل، میں کہتا یہ بھی ہوں کہا جاتا ہے، جو نئی نئی ایجادات آتی ہیں اس کو استعمال سے روک دیا جاتا ہے، کہ یہ جو سائنس یہ جان بوجھ کے ایجاد ہوئی ہے اور مسلمانوں کے خلاف ہے، اور یہ ہے۔ اور دوسری ایک اور سوال بھی ہے جو اس کے ساتھ ہی آپ مجھے جواب دیں گے اس کا، کہ لوگ کہتے ہیں کہ قرآن کریم کا جو موازنہ ہے وہ سائنس کے ساتھ نہ کیا جائے، وہ اللہ کی کتاب ہے، وہ اللہ کے احکامات ہیں، سائنس دنیاوی علم ہے، اس کا موازنہ نہ ہو۔ اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ ہاں دیکھیے، یہ سوال جو ہے نا، یہ اصل میں کم علمی اور جذباتیت کی وجہ سے بات یہ اعتراض کیے جاتے ہیں۔ صحیح کہہ رہے ہیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا جی۔ کہ کبھی عظیم الشان چیزوں کو سمجھانے کے لیے بہت حقیر چیزوں کی مدد لی جاتی ہے، جیسے کہ سونے کو تولنے کے لیے پیتل کے باٹ استعمال ہوتے ہیں، تو اس سے ہاں، سونے کی اہمیت کم نہیں ہو جاتی۔ واہ کیا خوبصورت مثال ہے، واہ۔ یہ توحید مفضل میں آپ نے یہ فرمایا، آپ کی حدیث ہے توحید مفضل۔ تو ہاں، ہم جو آدمی قرآن کی آیات کو سائنسی یعنی نظریات اور سائنس کی ترقی کے ذریعے سچ ثابت کرنے کی کوشش کرے، تو یہ ایک حماقت ہے۔ اس لیے کہ سائنس جو ہے نا، وہ اس کے نظریات بدلتے رہتے ہیں۔ آج ایک نظریہ ہے، کل وہ سائنسدان جب نئی معلومات ان کے پاس آ جاتی ہیں اور نئے تجربات کے نتائج ان کے پاس آتے ہیں، تو وہ کشادہ دلی کے ساتھ کہتے ہیں کہ پہلے یہ تھا، لیکن اب جو بات ہے، حقیقت ہے، وہ یہ ہے، اور ہاں، ہم اب اس نتیجے تک پہنچے ہیں۔ تو میں نے جو قرآن اور سائنس کے اوپر لکھا، تو اس میں نے کہیں موازنہ نہیں کیا۔ میں نے صرف یہ دیکھا اور اپنے قارئین کو یہ بتایا کہ جن موضوعات کے اوپر 7ویں صدی عیسوی میں قرآن مجید نے جن سائنسی موضوعات کو کھولا اور ان پر بات کی اور ان کی طرف متوجہ کیا لوگوں کو، جب سائنسدان پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، 1000 سال کا فاصلہ تھا سائنسدانوں کے پیدا ہونے میں، اور نزول قرآن سے 1000 سال پہلے بھی ان موضوعات کے اوپر دنیا بھر کے کسی فلسفی، کاہن، ہنسا شناس آدمی کو ان موضوعات کے بارے میں کچھ علم نہیں تھا، جن کو سب سے پہلے قرآن مجید کھولا۔ اور قرآن مجید کے کم از کم 800 سال بعد اور 1000 سال کے بعد مغرب کے سائنسدانوں نے تحقیقات کی۔ ضروری نہیں کہ انہوں نے قرآن پڑھا ہو، لیکن علم تو ایک دریا ہے، یعنی اگر میں اس سے فائدہ نہیں اٹھاؤں گا تو دوسرا فائدہ اٹھائے گا۔ علم تو ایک دریا کی طرح سفر کرتا ہے، تو میں نہیں اٹھاؤں گا تو دوسرا اٹھائے گا۔ تو مغرب میں یہ سائنسی علوم کی ترقی ہوئی اور انہوں نے بہت ساری چیزوں کو کھولا۔ اب ہم بہت سی آیات ہیں قرآن کی جن کے لیے کہا جاتا ہے آیات متشابہات، یعنی یہ ان کے معنی جو ہیں وہ ذرا تو، لیکن قرآن نے بے شمار ایسی آیات کی تفسیر بیان کر دی۔
तो हाँ, कुरान जो है, साइंस जो है दुश्मन इस्लाम नहीं है। मेरे हम्म, नजदीक मुफस्सिर कुरान भी है और मुफस्सिर इस्लाम भी है। अगर वाह, हम अपने सच्चे ईमान के साथ उन साइंसी इजादात को, नजरियात को देखें, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है और इसका यकीन कर लेना चाहिए कि साइंस की हम्म, जितनी इजादात हैं या होंगी, वो उलूम कुरानी के मुकाबिल एक ज़र्रे खाकी की तरह से हैं, एक वीडियो गेम की तरह से हैं, कि वो अच्छा, वीडियो गेम से बचे हैं ना, उसकी तरह से हैं कुरान के हम्म, मुकाबिल। अब आप देखिए, हजरत सुलेमान का वाक़या है कि वादी नमल में गए और चींटी की आवाज़ उन्होंने सुन ली, सारा डायलॉग चींटी का सुन लिया जो बातें कर रही थी। हाँ, तो साइंस बताए ज़रा, कोई इंसान चींटी की आवाज़ सुनकर और समझकर। हाँ, हाँ, चींटी की गुफ्तगू के ऊपर या उनके कम्युनिकेशन निज़ाम के ऊपर बहुत तहकीक हुई है और बड़ी आला तहकीक हुई है, और मालूम किया गया है कि वो केमिकल्स के ज़रिए एक दूसरे से राब्ते में रहती हैं। लेकिन ये सब तो 19वीं 18वीं सदी में हुआ ना। कुरान तो इन बातों को 1000 साल पहले बता चुका है। हाँ, तो कुरान के बारे में, ये दीन के बारे में किसी एहसास कमतरी का शिकार ना हो, लेकिन हम्म, साइंसी उलूम हासिल करें और साइंस के हम्म, शहर के अंदर खो ना जाएं। हम्म, और वो उसी सूरत में मुमकिन होगा कि जब आपका कुरान का मुताला जो है मुस्तहकम होगा और हम्म, गौर व फिक्र के साथ होगा। अगर हाँ, तो गौर व आपकी फिक्र के वजह से साथ होगा, होगा तो आप किसी से हाँ, मुतासिर नहीं हो। हम्म, तो आपने आपने इसका भी सवाल किया जवाब था दे ना कि जी, हाँ, आपने इस सवाल का भी जवाब दे दिया कि हमने सोचा हुआ था कि हम आपसे पूछेंगे, क्योंकि लोग यही कहते हैं कि जो साइंसी नजरियात हैं वो तब्दील होते रहते हैं, तो आप कुरान हकीम तो तब्दील नहीं होगा ना, नहीं, इंशाल्लाह। तो वो कहते हैं कि आप उससे फिर मवाजना करते हैं, आप कह रहे हैं आप मैं मवाजना ही नहीं करता। नहीं, मवाजना मैंने नहीं किया। मैंने तो ये मुतवज्जे किया है लोगों को कि आप जिस साइंस से मुतासिर हैं बहुत ज्यादा, वो सारी बातें हाँ, कुरान मजीद के अंदर आज से 1400 साल पहले मौजूद हैं। और कभी मौका होगा तो हम्म, हम किसी आयत के ऊपर बात भी करेंगे। अच्छा, कुरान का जो बिल्कुल, हाँ, तर्जुमा है और बिल्कुल, तफसीर है, कुरान का तर्जुमा और तफसीर जो की बयान की जाती है, उसमें भी बहुत सारी हाँ, बातें हैं जिनके ऊपर हम बात कर सकते हैं। हाँ, बिल्कुल, आगे प्रोग्राम्स में करेंगे, हम तेजी से चलते हैं ताकि हम इसको हम मुकम्मल आगे करें। वाले मजीद तो गौर करेंगे हमारे बात पर। हाँ, अच्छा, उलूम कुरान और उलूम अहले बैत का आपस में क्या रिश्ता है और उनके दरमियान में क्या कनेक्शन है? उलूम आले मोहम्मद जो है वो कुरान मजीद की तफसीर है, कुरान की आयत वाह, की तफसीर है। हाँ, अब हम दुआएं पढ़ते हैं इमाम मासूमीन की, इमाम अली इब्न हम्म, हुसैन अलैहिस्सलाम की, अमीरुल मोमिनीन की, मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम की, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की। तो हम दुआएं पढ़ते हैं अपने मसले के लिए हम्म, कि ये मसला हल हो जाए मेरा। अच्छा, दुआएं असर भी हम्म, करती हैं, लेकिन अगर उन हम्म, दुआओं को तर्जुमे के साथ पढ़ा जाए और समझ के देखा जाए और आपका एक साइंसी बैकग्राउंड भी हो और आपके अंदर गौर व फिक्र की सलाहियत भी हो, तो आप ये देख के हैरान रह जाएंगी कि अइम्मा अलैहिमुस्सलाम की दुआएं जो हैं, वो न सिर्फ ये कि तफसीर कुरान है, बल्कि तफसीर अहले बैत भी हैं। यानी अहले बैत ने किस तरह वाह, जिंदगी गुजारी, जिंदगी के किन मुश्किलात में कैसे रहे, क्या बिहेवियर था उनका, किस तरह उन्हें सब्र किया, हाँ, किस तरह वाकयात मुकाबला किया। और तफसीर कुरान इसलिए है कि जो कुरान अहकाम, कुरानी अहकामात हैं, वही दुआओं के अंदर बयान हुए हैं। हम्म, वाह, सुभान अल्लाह, यानी एक रिश्ता आपने इतना गहरा बना दिया। आखिर में मैं आपसे यही सवाल करूंगी कि आपने इतने खूबसूरत अंदाज से बयान किया, तो ये मौजूआत उलमा हज़रात मिंबर से क्यों नहीं बयान करते? क्यों हमारी नौजवान नस्ल को लगता है कि ये कहानी सुना रहे हैं और वो बस ऐसे बैठते हैं और निकल जाते हैं? क्या वजह है? वो दिलचस्पी नहीं रही नौजवानों की। देखिए, बात यह है कि मिंबर के ऊपर खुसूसन जो अय्याम अज़ा हैं, हाँ, उसमें एक जाकिर जब बैठता है मिंबर पर, तो उसके सुनने वाले जो हैं वो मुख्तलिफुल ख़याल भी होते हैं, मुख्तलिफुल मिजाज भी होते हैं। ज़रूरी नहीं हम्म, कि वो सारे साइंस को समझते हों या बहुत बड़े आलिम हों। तो जाकिर को 45 मिनट एक
ایک خاص طرح کی کچھ گفتگو کرنا ہوتی ہے، اور وہ آپ ہاں، جانتی ہیں میں بیان نہیں کرنا چاہتا، اور وہ گفتگو جو ہے اس کے عادی ہو گئے ہیں ہمارے سننے والے. ان کو یہ ہوں، پتا ہو، ان کو وہی چاہیے. بیسیکلی یہ ہے کہ ہماری قوم جو ہے اس کو یہی چاہیے. اگر ایک عالم دین کچھ ہوں، علمی زیادہ گفتگو کرنے لگے تو لوگ سو جاتے ہیں. ایک دفعہ طالب جوہری صاحب نے ہوں، ایک مجلس میں، ایام یعنی عشرے کی ایک مجلس تھی، پہلی مجلس تھی، تو ہاں، میں اتفاق سے ٹی وی پر دیکھ رہا تھا، تو علامہ صاحب نے بات شروع کی بگ بینگ سے. کہا کہ بھائی ارے بھائی دیکھو، ایک سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ کبھی ایک دھماکہ ہوا، عظیم دھماکہ ہوا، اور کائنات پھیل گئی اور اس کی توانائی پھیل گئی، پھر توانائی نے مادے کی شکل اختیار کی اور مادہ جو توانائی میں تبدیل ہو گیا. یہ انہوں نے 2.5-3 منٹ اس میں بات کی تخلیق کائنات کے حوالے سے. ہاں، کیا بات ہے. لیکن میں نے دیکھا عوام کو کہ سب اپنی ٹھوڑی کے اوپر ہاتھ رکھے ہوئے اس طرح سے بیٹھے تھے، اللہ اکبر. خاموش، نہ آہ نہ واہ. ہاں، طالب جوہری صاحب نے فوراً محسوس کر لیا کہ پبلک یعنی ایکٹیو نہیں ہو رہی، یعنی رسپانس نہیں کر رہی. تو پھر انہوں نے جو مجلس جس طریقے سے عام طور پر پڑھی جاتی ہے، وہی نکات اور وہی باتیں جو پبلک اس پہ نعرے لگاتی ہے اور واہ واہ کرتی ہے اور درود پڑھتی ہے، وہ باتیں شروع کی اور سارے لوگ جاگ گئے اور بڑی زبردست مجلس ہو گئی. تو اللہ اس اکبر. کا حل یہ ہے، دیکھیے اس کا حل یہ ہاں، ہے کہ یہ جی، ایک بہت بڑا انسٹیٹیوشن ہے ذاکری کا، جو ہاں، ممبر سے علماء بیان کرتے ہیں، اور اس کی ضرورت ناگزیر ہے. اسی نے قوم کو اور امت کو جوڑ کے رکھا ہوا ہے. اگر یہ نہ ہو تو قوم اور ملت جو ہے نا الگ الگ بکھر رہے کہیں ہیں، بھٹک بالکل. گئی ہو. ہاں، لیکن اب ذاکرین کی بھی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ مطلب ذمہ داری کے ساتھ پڑھیں، کوئی بالکل. ہاں، ایسی بات بیان نہ کریں کہ جو حکم الہی کے خلاف ہو یا حقیقت نہ ہو. تو ہاں، ہر طرح کے ذاکر ہیں، ہر طرح کے علماء ہیں، وہ ہاں، ماحول اور حالات کو دیکھ کر بہت ساری باتیں کرتے ہیں، اور پھر ہاں، بعد میں ان کو معذرت بھی کرنا پڑتی ہے. تو یہ جو ہاں، انسٹیٹیوشن ہے ذاکری کا نا، آپ کی عزتداری کا، یہ ایک بہت بڑا انٹرنیشنل چینل ہے، دینی چینل ہے، انٹرنیشنل چینل، جس میں جو آپ کے ناظرین ہیں اپنا پیسہ خرچ کر کے خود آتے ہیں، اور اپنے بچوں ہوں، کو بھی ساتھ لاتے ہیں، اپنے گھر والوں کو بھی ساتھ لاتے ہیں کہ بھائی سنو. بے شک. بتائیں ہاں، کوئی دنیا کا چینل ایسا ہے کہ جس کے اوپر آدمی وہ تو چینل والے جو ہیں وہ خرچ کرتے ہیں سارا پیسہ کہ یہ تو پبلک معجزہ کو ہے. اٹریکٹ کریں. یہاں ہاں، اٹریکٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پہلا دن ہوا محرم کا اور لوگوں نے امام بارگاہ میں پہنچنا شروع کر دیا. آپ کو ہوں، سننے کے لیے تیار ہیں، خاموشی سے بیٹھے ہیں، ادب سے بیٹھے ہیں. ہوں، اب ذاکر کی ذمہ داری ہے کہ وہ ممبر سے کیا بیان کرتا ہے. وہ ہوں، بیان کرتا ہے جو خدا اور رسول کو پسند ہے، یا ہوں، وہ بیان کرتا ہے جو عوام الناس کو پسند ہے. یہ اب ذاکر کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. ہاں، لیکن اللہ نے بہت. ہزاروں لوگوں کو اس کے سامنے ممبر کے نیچے بٹھا دیا ہے، تو اب اس کی ذمہ ہاں، داری ہے کہ وہ بیان کرے جو خدا اور رسول کو اور ائمہ کو پسند ہے، چاہے لوگ بہت. ناراض ہوں یا ہاں، خوش ہوں. یعنی دیکھیے سائنس اور ٹیکنالوجی ائمہ کی جو بات آتے ہیں نا، کریں. انبیاء ہاں، ہاں، انبیاء اور ائمہ جو آتے ہیں دنیا میں، وہ پبلک کو خوش کرنے کے لیے نہیں آتے، وہ عوام کو کی اصلاح کے لیے آتے ہیں. اور اللہ کا سیاست دان پیغام ہوتا ہے. پبلک کو خوش کرنے کی باتیں کرتے ہیں. جب فرانس میں انقلاب، بہت جو بڑا فرانس کا انقلاب آپ کو معلوم ہے جب آیا، ہوں، تو وہاں کے جو ایک قبیلے تھے بہت سارے، وہ بالکل اوریا رہا کرتے تھے. ہوں، انقلاب کے بعد حکومت نے حکم دیا ان کو کہ لباس کے بغیر آپ باہر نہیں آ سکتے. ہاں، تو وہاں احتجاج شروع ہو گیا، کہنے لگے تمہارا حق ہے، ہم تو لباس نہیں پہنیں گے. وہ ہاں، احتجاج اتنا بڑھا کہ حکومت کو اپنا فیصلہ واپس لینا پڑا. ان کا ٹھیک ہے ہاں، جی، آپ جس حالت میں چاہیں رہیں. اللہ. تو یہ فرق ہوتا ہے سیاست دان میں اور ہاں، اللہ کے نمائندوں میں. اللہ کے ہوں، نمائندے جو ہے نا، وہ پبلک کو خوش نہیں کرتے، وہ پبلک کی، بے عوام کی اصلاح کے لیے آتے ہیں. اور اصلاح کے یہ لیے آتے. ذمہ داری آج کے دور میں ذاکرین کے پاس ہے، علماء ہاں، کرام کے پاس ہے، کہ ہاں، وہ لوگوں کی ذہنی سطح کو بلند کرنے میں کیا کردار ادا کرتے ہیں. ہوں.
चाहे स्लोली लेकिन उनको जी। करना चाहिए। और साइंस और टेक्नोलॉजी का ये फायदा है कि आज दुनिया भर में जो मजालिस हुसैन हुई हैं वो जूम और स्ट्रीम यार्ड और बहुत सारी इस तरह की जो साइट्स हैं उनके जरिए से हुई हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत ज्यादा इल्मी गुफ्तगू की और हम इस सिलसिले को आगे इसी तरह जारी रखेंगे। आखिर में मैं वो चंद अशार हैं, मैं उसी में से कुछ एक टुकड़ा हाँ, पढ़ना चाहूंगी जो कि जी। मोहम्मद अली सैयद साहब ने कहा है उसी की बात के खैराते इल्म बख्शिशो मैशर मताए खुल्द मिलती है बेदरीग ये हुस्ने नसीब है, जो कुछ भी मांगना है वो हैदर के दर से मांग, ये दर खुदा के दर से निहायत करीब है। तो ये जनाबे हैदर कर्रार का दर है कि जो इल्म के मोती बिल्कुल। तकसीम करता है, जो आज भी तकसीम हो रहे हैं। तो आपने इस इल्म के रिश्ते को कायम रखना है और कुरान और साइंस को इसी तरह देखते रहना है, इसी तरह सराहते रहना है। इंशाल्लाह जल्द हम इसका नेक्स्ट एपिसोड हमेशा की तरह लेकर आएंगे आपके लिए। आप अपनी एडवाइजेस हमें ईमेल कर सकते हैं और हमें मैसेज कर सकते हैं। नेक्स्ट प्रोग्राम तक के लिए मुझे और मोहम्मद अली सैयद भाई को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।